बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मंसूर आज़म काजी। ईरान और अमरीका के दरमियान जारी बहरान एक मरतबा फिर इंतहाई हसास मरहले में दाखिल हो चुका है। हालिया कशीदगी, फौजी कार्रवाइयाँ, जवाबी हमलों और मज़ाकराती अमल में तात्तुल ने न सिर्फ मशरिक़ वुस्ता के अमन को ख़तरे से दोचार कर दिया है, बल्कि आलमी तवानाई, तजारत, समंदरी रास्तों और बैनुल अक़वामी ताकत के तवाज़ुन पर भी गहरे असरात मुरतब किए हैं। इस तनाज़े का मरकज़ सिर्फ ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम नहीं, बल्कि सैंक्शंस रिलीफ, रीजनल सिक्योरिटी, मिसाइल कैपेबिलिटीज़ और मुस्तकबिल की स्ट्रैटेजिक गारंटीज़ जैसे पेचीदा मामलात भी शामिल हैं। अमरीका ईरान की जौहरी सरगर्मियों और इलाकाई किरदार पर तहफ़्फ़ुज़ात रखता है, जबकि ईरान पाबंदियों के ख़ात्मे, अपनी खुद मुख्तारी के एहतराम और काबिल एतमाद सिक्योरिटी यकीन दहानियों का मुतालबा कर रहा है। यही इख्तलाफात मज़ाकराती अमल की सबसे बड़ी रुकावट बने हुए हैं। उधर आबनाए हुर्मज़ में बढ़ती हुई कशीदगी ने आलमी मंडियों में बेचैनी पैदा कर दी है। इसलिए किसी भी मुमकिना तसादुम के नतीजे में तेल की कीमतें, शिपिंग अखराजात, इंश्योरेंस प्रीमियम और आलमी सप्लाई चेन पर असरात मुरतब हो सकते हैं, जिनका बराह रास्त असर पाकिस्तान जैसे तवानाई दरामद करने वाले ममालिक पर पड़ रहा है। दूसरी जानिब चीन, रूस, यूरोपीय ममालिक और खलीजी रियासतें भी इस बहरान पर गहरी नज़र रखे हुए हैं, क्योंकि ये तनाज़ा अब सिर्फ दो ममालिक के दरमियान इख्तलाफात का नहीं, बल्कि आलमी ताकतों के मफादात और ख़ित्ते में असर रसूख की नई कशमकश की शक्ल इख्तियार करता है। ऐसे में पाकिस्तान एक मुनफरिद सफारती पोजीशन रखता है। ईरान के साथ तवील सरहद, खलीजी ममालिक से माशी तल्लुकात, चीन के साथ स्ट्रैटेजिक शराकत दारी और अमरीका के साथ सफारती रवाबित पाकिस्तान को एक मतवाजन किरदार अदा करने का मौका देते हैं। तो सवाल ये है कि क्या ईरान और अमरीका के मज़ाकरात की मेज़ पर वापस आ सकते हैं? क्या पाकिस्तान कशीदगी कम करने में कोई मौसर सफारती किरदार अदा कर सकता है? और बदलती हुई आलमी सूरत हाल में इस्लामाबाद अपने कौमी, माशी और सिक्योरिटी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ किस हिकमत अमली से यकीनी बनाएगा? इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए आई एम वेरी ग्रेटफुल, मुझे ज्वाइन किया है डॉक्टर आदिल सुल्तान ने, इंटरनेशनल रिलेशंस के एक्सपर्ट हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके टाइम देने का। डॉक्टर साहब फरमाइएगा, क्या पाकिस्तान अमली तौर पर ईरान यूएस मज़ाकरात में एक मौसर डिप्लोमेटिक फैसिलिटेटर या ब्रिज बिल्डर बन सकता है? ये इस वक्त जब जंग का दूसरा फेज शुरू हो चुका हुआ है और चीज़ें काफ़ी इग्नाइट हो रही हैं, इस तनाजुर में मैं पूछ रहा हूं। पाकिस्तान ने जितना रोल प्ले किया पहले, वो भी मेरा ख्याल है हमारी कैपेसिटी से ज़्यादा थी, लेकिन वी वर फॉर्चुनेट कि हम इस पोजीशन पे थे कि जो यूनाइटेड स्टेट्स भी ईरान एक तरह से ट्रस्ट फैक्टर था। लेकिन मेरा अपना पर्सनल भी ये है कि जिस तरह से यूनाइटेड स्टेट्स की तरफ से अनप्रेडिक्टेबिलिटी है कि चूँकि एमओयू तो जो निगोशिएट हो गया था, उसके बाद यूनाइटेड स्टेट्स की मेनली जिस तरह से इंटरप्रिटेशन चेंज हुई, फिर ईरान ने भी चेंज की, तो अब काफ़ी मुश्किल पोजीशन में है पाकिस्तान के इन चीज़ों को वो वापस उस तरह से कंसेंसस पे किस तरह ला सकते हैं, क्योंकि दोनों साइड जो है अपनी अपनी एक डिफरेंट इंटरप्रिटेशन एमओयू की दे रहे हैं और वो इसको वायलेशन तो उन्होंने की है उसमें। तो अब ज़रा इमीडिएट उसके अंदर अगर हम कहें तो शायद काफ़ी मुश्किल है कि पाकिस्तान कुछ इस तरह से ब्रिज बिल्डिंग का कर रहा हो। बैक चैनल पे कर रहे हो तो वो एक अलग बात है, लेकिन जिस तरह से पोजीशंस इनकी दोनों की ईरान और यूनाइटेड स्टेट्स की एंट्रेंच्ड हो गई हैं और बिल्कुल अपोजिंग उससे है, तो काफ़ी मुश्किल है इस वक्त। अच्छा, जिस वक्त ये एमओयू हुआ था, उसके बाद हम डिस्कस कर रहे थे और बहुत सारे आईआर एक्सपर्ट्स जो हैं और इवन जो वाशिंगटन से ज्वाइन करते थे, देवर सेइंग कि जी ये लीगल बाइंडिंग नहीं है और इसके ऊपर कोई भी रिबैटल कर सकता है, पीछे जा सकता है, स्टेप बैक कर सकता है। और हमने अपेरेंटली वही इस वक्त होते देखा है कि क्योंकि लीगल बाइंडिंग नहीं थी और उसके बाद एक चीज़ ट्रिगर हुई ईरान की तरफ से और उसके बाद आगे चीज़ें चल पड़ी। मुस्तकबिल में अगर कोई नया ईरान अमरीका मुआहदा बनता है तो इसके बुनियादी जो एसेंस है वो आप क्या समझते हैं? क्या ऐसा हो कि वो देरपा हो और उसको लेकर दोनों फिर कंप्लायंस भी करें? देखिए, कोई भी ट्रीटी नेगोशिएट होने के लिए पहले ट्रस्ट फैक्टर तो बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि पॉलिटिकल कंसेंसस हो, सारी पार्टीज उस पर एग्री कर रहे हो, फिर उस पर नेगोशिएशंस हो, फिर कहीं जाके लीगली बाइंडिंग ट्रीटी होता है।
لیکن ہم نے جو جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن سے بھی دیکھ لیا جو ایک طرح سے وہ ڈاکیومنٹ سائن تھا اور یونائٹڈ اسٹیٹس اور ایران کے درمیان تھا اور باقی بھی اس میں پارٹیز تھی یورپین کنٹریز بھی تھے, اس کو بھی یونائٹڈ اسٹیٹس نے ایبروگیٹ کر دیا یونیلیٹرلی. جی تو ایک طرف تو اگر اس طرح کی پاور اور پریزیڈنٹ ٹرمپ صاحب ہو جو صبح کچھ اور کہتے شام کو کچھ اور کہتے, تو ایون لیگل ڈاکیومنٹ بھی جو ہے ان حالات میں لگتا ہے ایسے کہ ان کی کوئی وقت نہیں ہے. لیکن جو آپ کا سوال ہے, کوئی بھی اگر یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل پہ اگر کوئی راؤنڈ ہائپوتھیٹیکلی اگر چلے بھی جاتے ہیں, لیکن اس کا سب سے پہلا سٹیپ تو یہ ہوگا کہ دونوں پارٹیز جو ہے وہ سیز فائر کریں اور آپس میں بیٹھ کے بات کر کے ٹرسٹ بلڈ کریں, تو تب آگے کہیں بات جا سکتی ہے, ورنہ کافی مشکل لگ رہا ہے. بالکل صحیح. جس طرح ابھی ہم بات کریں ایک بڑا سیریس ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے. اگر میں بات کروں پاکستان کی, ایران, امریکہ, چین, خلیجی ممالک, اس کے درمیان آپ کیا سمجھ رہے ہیں جو اسٹریٹجک بیلنس ہے وہ برقرار رکھا جا سکتا ہے اس وقت, اور اگر رکھا جا سکتا ہے تو کس طرح وہ رستہ کیا ہوگا اس کو بیلنس کرنے کے لیے؟ ابھی تو کافی کمپلیکیٹڈ صورتحال ہو گئی ہے جس طرح سے یہ ایسکیلیشن ہو رہی ہے, کیونکہ اور بھی کنٹریز اس میں انوالو ہو رہے ہیں, اور پھر ہم نے دیکھا ہوتیز کا بھی ایک فیکشن شروع ہو گیا, تو یہ چیزیں کافی کمپلیکیٹڈ ہو گئی. اس کے اندر اسٹریٹجک بیلنس کا سوچنا کافی مشکل ہوگا. بات وہی ہے کہ اگر یہ پارٹیز یا ریجنل کنٹریز مل کے کسی اگر, کیونکہ سب سے زیادہ نقصان تو انہی کا ہو رہا ہے کہ ایران اور یونائٹڈ اسٹیٹس کی جنگ ہے آپس میں, اور اکنامک اور جو ان کا نقصان ہے جس طرح سے ڈسٹرکشن ہو رہی ہے ان ریجنل کنٹریز کے اندر, کویت ہو گیا, بحرین, عمان ہو گیا, اور جارڈن کے اوپر بھی اور باقی کنٹریز پہ بھی, تو یہ آپس میں مل کے ہی اگر جس طرح سے کچھ کنٹریز کا یہ ہے, قطر کا ہے, عمان کا ہے کہ جی ان کا ملٹری سلوشن کوئی بھی نہیں اس کانفلکٹ کا, تو اگر کچھ نکلنا ہے تو وہ پولیٹیکل اور نیگوشیشنز کے ساتھ ہی ہونا ہے. تو کچھ ان کی طرف سے ایک طرح سے پوزیٹیو اپروچ ہے, لیکن بیچ میں جو تھرڈ ایکٹر ہے جو موسٹ امپورٹنٹ جو یونائٹڈ اسٹیٹس ہے, وہ پروبیبلی اپنی ٹرمز کے اوپر وہ ملٹری ٹولز پہ زیادہ ریلائی کر رہے ہیں. وہ اس طرح کی چیز فی الحال شاید ہونے نہ دیں, ورنہ اگر ان کنٹریز کے اوپر چھوڑ دیا جائے ریجنل کنٹریز کو, تو ان کو تو میرا خیال ہے کہ جو بھی لاسز ہوئے, لیکن سٹل ان کے لیے یہی پریفریبل آپشن ہوگی کہ وہ ایران کے ساتھ بیٹھ کے اس کو ڈسکس کر کے نیگوشیٹ کر کے اس کو کسی طرح سے سیٹل کر سکیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک اور چیز, ہم لوگ سپوائلرز کی بات کرتے ہیں. ایران کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں آج IRGC کہا یہ جا رہا ہے کہ دے آر ناٹ لسٹنگ ٹو دا پولیٹیکل لیڈرشپ. دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں US کے الیکشنز آ رہے ہیں, اسرائیل کے الیکشنز آ رہے ہیں, اور ان کے لیے بھی یہ جو وار مانگرنگ ہے اس کے اندر اپنے آپ کو سکسیسفل شو کرنا بہت ضروری ہے. یہ جو ٹائم لائن جس کی اس وقت ہم بات کر رہے ہیں, یہ کتنی امپورٹنٹ ہے اس جنگ کے تناظر میں؟ جی یہ فیکٹرز تو ہیں, اور اسپوائلرز ریسپیکٹیو آف دیز فیکٹرز, اسپوائلرز تو ہمیشہ سے رہتے ہیں جہاں پہ بھی کچھ اس طرح کے ڈسپیوٹس ہوتے ہیں, ڈفرینس آف اوپینین بھی ہوتا ہے اور ڈفرینس آف انٹرسٹ بھی ہوتا ہے. تو ایران کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ان کے ہارڈ لائنر ہیں, ان کی ذرا اپروچ کافی اسرٹیو اور کافی اسٹرانگ ہے. جو پولیٹیکل لیڈرشپ باقی پریزیڈنٹ وغیرہ وہ اگر نیگوشیشنز کی طرف زیادہ ہوتے, لیکن میرا نہیں خیال ہے کہ ایران مین ہرڈل ہے یا ایران کے انٹرنل ڈائنامکس. یس وہ اس کے اندر ایک پریشر ضرور ہے. یہ تو ہم جو دیکھ رہے ہیں یونائٹڈ اسٹیٹس کی طرف سے آ رہا ہے, جس طرح سے وہ MOU کو جس طرح سے انہوں نے سینکشنز کی بات کی تھی, ریلیف کی, لیکن اس کے بعد بیک ٹریک کر گئے. پھر انہوں نے ملٹری آپشن پہلے بھی یوز کی, ابھی بھی وہ جس طرح سے اٹیک کر رہے ہیں سویلین انفراسٹرکچر پہ اگر اٹیک کریں گے اور ڈیپ انسائڈ ایران سینٹرل اس کے اندر بھی اٹیک کریں گے, تو اس کا ریئیکشن تو آئے گا. تو ٹرمپ صاحب کے جو پولیٹیکل ڈائنامکس ہے وہ بھی کافی کمپلیکس ہے. ایک تو وہ ڈومیسٹک پالیٹکس کی طرف دیکھتے ہیں, ساتھ میں پھر وہ اپنے آپ کو ایک جو الیکشنز کی طرف آ رہے ہیں مڈ ٹرم کی طرف, وہ بھی ان کے اوپر پریشرز ہیں. پھر جو اسرائیلی لابی ہے جس کا انفلوئنس اس ایڈمنسٹریشن کے اندر بہت زیادہ ہے, ان کے اوپر بھی وہ بھی پریشر ہے. پھر ایک اپنی پرسنالٹی کا بھی ان کا بڑا وہ ہوتا ہے کہ جو آپ دیکھتے ہیں ٹروتھ سوشل پہ, کبھی وہ کیا ٹویٹ کرتے تھے, کبھی وہ ایرانین لیڈرشپ کو جس طرح سے وہ ایڈریس کرتے ہیں, تو وہ ہیوملیشن کے اس پہ جب اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں, بہت سارے فیکٹرز ہیں جو اس وقت میرا خیال ہے کہ اس کو زیادہ کمپلیکیٹ کر رہے ہیں. بالکل صحیح. ایک اور چیز بتائیے گا, یونائٹڈ نیشنز کی اگر ابھی آپ نے انیشلی بات کی تھی, ہم ریسٹ آف دی ورلڈ پاورز کی بات کریں, نیگوسیشن کے لیے آپ کو کیا لگ رہا ہے کس حد تک ان کی جو پریزنس ہے وہ ویلیڈیٹ کر سکتی ہے سالسی کے پروسیس کو اس وقت؟
यूनाइटेड नेशंस तो तभी इफेक्टिव हो सकता है कि जब मेजर पावर्स एग्री करें, जो मेजर पावर्स है जैसे यूनाइटेड स्टेट्स इटसेल्फ, बिकॉज बाकी अगर रशिया, चाइना, यूके, फ्रांस और बाकी कंट्री जो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के इस वक्त मेंबर भी अगर वो लेके जाए भी, तो यूनाइटेड स्टेट्स जब तक उस पर एग्री नहीं करे तो शायद उसमें कुछ इस तरह पॉजिटिव डेवलपमेंट नहीं हो सकती, क्योंकि यूनाइटेड नेशन इटसेल्फ तो कोई बॉडी इस तरह से नहीं है कि अपने आप को असर्ट करे, वो विल ऑफ दी नेशंस या स्टेट्स के उस पर होता है कि स्टेट्स जिस तरह से एग्री करती है, स्पेशली द मेजर पावर्स जिनका इन्फ्लुएंस ज्यादा होता है, तो वो इशू कोई डिस्कस भी होना शुरू हो जाता है, उस पर कोई ट्रीटी भी बन जाता है, प्रोग्रेस भी हो जाता है। तो इस वक्त हम यूनाइटेड स्टेट्स का जो स्टांस देख रहे हैं, उसका पोस्चर देख रहे हैं, तो वो तो कोई मेरा नहीं ख्याल है कि इस राउट पे जाने के लिए वो ख्वाहिशमंद है। वो ट्रम्प साहब इस वक्त मिलिट्री माइट को फिर दोबारा से आजमाना चाह रहे हैं और वो नेगोशिएशंस भी नहीं करना चाह रहे, तो यूएन का शायद रोल इस वक्त कोई नजर नहीं आता। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर आदिल सुल्तान, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। नाज़रीन, इसी पे गुफ्तगू के लिए मुझे ज्वाइन किया है मंसूर जाफर साहब ने, आईआर के एक्सपर्ट हैं। बहुत शुक्रिया मंसूर साहब आपके भी टाइम देने का। फरमाइएगा। मुश्तबा खमनाई का कहना है कि मफाहमती यादाश्त की खिलाफ वर्जी ने यह साबित कर दिया है कि ट्रंप के दस्तखत की कोई हैसियत नहीं और अमेरिका को नाकाबिले फरामोश सबक सिखाया जाएगा। क्या ये बयान आपके नजदीक एक स्ट्रॉन्ग डिप्लोमेटिक मैसेज आप इसको समझ रहे हैं, या ईरान वाकई किसी बड़े अमली रद्द अमल की तैयारी कर रहा है? जी, इसमें कोई शक नहीं कि इसमें दोनों ही मैसेजेस पिन्हा है, खासतौर पे सफारती भी और उनकी जो एक पोटेंशियल तैयारी है उसका भी पता देता है। सफारती तो यकीनन इस लिहाज से है कि अमेरिका ने हमेशा से मुज़ाकरात के हवाले से ही बड़ी बात की और उसको बड़ा वेट देने की कोशिश की है, और दुनिया तवक्को भी यही रखती है कि अमेरिका इस मंजरनामे पे यकीनन अपने वादे जो है पूरे करेगा। लेकिन आपने देखा कि जिस अंदाज से पै दर पे वायलेशन की गई अमेरिका की तरफ से, बल्कि इस वायदे पर हकीकी मानों में अमल दरामद शुरू ही नहीं हो सका। बिलखुसूस अगर आप उसकी पहली शिट की बात करें जो लबनान में सीज़फायर से मुतल्लिक थी, तो आज तक इन्फोर्स नहीं हो सकी। और इसी दौरान डोनाल्ड ट्रंप साहब का वो जो धमकियों का एक ला खत्म होने वाला सिलसिला है वो भी इसमें शुरू हो गया, और इस वायदे के अंदर ये बात लिखी हुई है कि फरीकैन एक ऐसा कंडीसिव एनवायरनमेंट तैयार करेंगे कि जिसमें ये वायदा आगे बढ़ सके और टेक्निकल लेवल की मुज़ाकरात जो है वो शुरू किए जा सके। लेकिन आपने देखा कि वो तमाम की तमाम कंडीशन जो है वो एक बार भी पूरी नहीं की गई। ये और बात है कि इस फायदे को 10-15 दिन पुल किया गया, और उसके बाद आपने देखा कि उसको जिस अंदाज से ईरान के एक ऐसे एक्शन के नतीजे में कि जिसके लिए अमेरिका के पास भी एक मैकेनिज्म मौजूद था उसको एड्रेस करने का, और मैं अगर कहूँ कि ईरान के पास भी मौजूद था, लेकिन दोनों ने एक मुतबादल रास्ता जो कड़े हार्ड दोनों के लिए है वो इख्तियार किया, और अब आपको उसमें एक फर्दर लिटअप का खदशा दिखाई दे रहा है। बिलखुसूस जिस तरीके से ईरान ने अपने अटैक्स हॉरिजॉन्टली बढ़ा दिए हैं, और इस बार उर्दन खासतौर पर उनके टारगेट पे है, हाँ। और उसके साथ साथ शाम का महाज भी आपने देखा कि वो भी इस निशाने में आया, और उधर यमनियों ने भी अपने आप को एक्टिवेट कर रखा है। ऐसे में मैं समझता हूँ सिर्फ एक एक्सेप्शन बची है, वो सऊदी अरब की, लेकिन अच्छा यही जाहिर किया है अगर ये जंग कंटेन ना हुई, हाँ। तो कहीं यमन का महाज भी फर्दर एक्टिवेट ना हो जाए और वहाँ पे जो हुसी हैं वो एक बार फिर अपने वो स्कोर्स के जो माजी में वो सऊदी अरब के साथ या वहाँ की जो एक आईनी हुकूमत है उसके साथ बिल्कुल कर सके, उसके लिए वो एक प्रॉक्सी वॉर शुरू कर दे। मंसूर जाफर साहब, एक और चीज़ ये, जब भैया हम बात कर रहे होते हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब की थ्रेट्स की, तो उन्होंने ईरान को धमकियां पहले भी देते रहे हैं, आज भी दे रहे हैं, और वो भी वही जुमले दोहरा रहे हैं कि अगर मुतालबात पूरे ना माने गए तो गेट्स ऑफ हेल खोल दिए जाएंगे। जबकि अमेरिका हमने देखा कि 8वीं रात भी फ़ज़ाई हमले कर चुका है, कल की जो रात गुजरी है। ये बयानात, ये कार्रवाइयाँ प्रेशर स्ट्रैटेजी, आज दोबारा मैं पूछ रहा हूँ, प्रेशर स्ट्रैटेजी है या वाशिंगटन अमली तौर पर एक बड़ी फौजी कार्रवाई की तरफ बढ़ रहा है? जी देखिए, प्रेशर तो यकीनन इसका एक बिल्डअप होता है, और एक मकसद भी यही होता है कि किसी तरीके से इस जंगी जो तबाही और बर्बादी है उसके नतीजे में फरीक मुखालिफ को नेगोशिएशन की टेबल पर लाया जाए और बड़ी कमजोर पोजीशन में लाया जाए, ताकि उनसे वो मुतालबात जो मैदान जंग में मंजूर नहीं कराया जा सके वो किसी तरीके से उनसे मंजूर कराया जा सके। लेकिन आपके इल्म में है कि ये ईरान पर कोई पहला वार नहीं है, ये अगर देखा जाए तो ये तीसरा जंग का मरहला है जो अमेरिका ने अनलिश किया है ईरान पर। ईरान के पास खोने के लिए तो यकीनन लॉजिस्टिकली बहुत ज्यादा नहीं बचा है। इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप साहब अपने अवाम को गुमराह करने के लिए इस नौयत की बातें करते हैं कि जनाब इस वक्त उनके
जो जितने भी आर्सेनल है वो डिप्लीट हो गए हैं, खत्म हो गए हैं, 20% रह गए हैं, 30% उनकी नेवी तबाह हो गई है, उनकी फजाइया तबाह हो गई है। ये ऐलानात वो एक मुद्दत से कर रहे हैं। लेकिन आपने देखा कि ईरान ने अपना वो जो एक मोज़ैक डिफेंस मैकेनिज्म था उसको न सिर्फ कमांड की हद तक डिसेंट्रलाइज किया था, बल्कि उन्होंने अपने जो वसाइल है वो भी बहुत बड़े पैमाने पे अपना जो जोग्राफिया है उसको बड़ा ही इफेक्टिवली इस्तेमाल करते हुए डॉट्स की शक्ल में हर जगह फैला रखे हैं। बिलखुसूस नाए हॉर्मुज़ का वो साहिली इलाका कि जिसको इस वक्त अमेरिका की पूरी कोशिश है, साथ साथ उनके बाद हमसाया मुल्कों की भी, कि वो किसी तरीके से इसको तबाह बर्बाद कर दें। लेकिन ईरान ने जिस अंदाज से अपने एसेट्स को वहां पे मुश्तमा किसी एक जगह पे नहीं किया है, वो अगर अमेरिका के ये हमले आइंदा 2 माह तक भी जारी रहे मुसलसल भी, तब भी ईरान के वो उस नौयत की जो इंट्रेंचमेंट उन्होंने कर रखी है और खासतौर पे एक जो दिफाई मैकेनिज्म वहां डेवलप कर रखा है, उसको शायद उस मुकम्मल तौर पे नाकारा ना बना सके, उसको कमजोर जरूर कर लेगा। लेकिन ईरान उसको दोबारा से रीसर्फेस कर लेता है, रीमैनेज कर लेता है, और खासतौर पे इस जंगबंदी के मुद्दत को ईरान ने बड़ा इफेक्टिवली अपने उस पूरी तैयारी के लिए इस्तेमाल किया है। आपके इल्म में है कि अब जो उर्दन का महाज ओपन हुआ है और वहाँ पे जो अमरीकियों की 2 जाने गई हैं, उसमें आप खासतौर पे जो डिफेंस के इस वक्त लोग हैं जंगी माहिरीन, वो इस बात पे बड़े हैरान है कि ईरान के जो मिसाइल थे वो बहुत बर्क रफ्तारी के साथ वहां पहुंचे हैं, और उन्होंने जिस अंदाज से उस पूरे दिफाई मैकेनिज्म को चकमा दिया है और उसके बाद वहां पे हिट किया है, उसके बाद से वो इस बात से भी बहुत हैरान है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप साहब तो यही नवीद दे रहे थे अपने अवाम को कि जी इनके पास तो सब कुछ खत्म हो गया, हमने उनके मिसाइल भी फलां खेप भी खत्म कर दिया, फलां जगह भी। लेकिन ईरान ने अपने बड़े ही जो बर्क रफ्तारी से हिट करने वाले मिसाइल है, उसकी कोई ऐसी खेप अब इस्तेमाल करना शुरू की है कि जिससे न सिर्फ उनका इस जो निशाने का स्पेक्ट्रम वो वसी हुआ है, बल्कि उसको प्रिसाइजली हिट करने की कैपेबिलिटी भी जो है आपने देखा, और खासतौर पर उसमें और मटेरियल लॉस आपके सामने आया, उससे अमेरिका इस हद तक खाइफ हुआ है कि आप देखें कि इस जंग के शायद पहले मरहले पे अमेरिका ने ट्रैवल एडवाइजरी जारी की थी, जिसके बाद अब तीसरे मरहले में अपने अमेरिकी अवाम और खासतौर पर गल्फ के अंदर रहने वाले शहरियों को बड़ी सख्त सफरी हिदायत जारी की हैं, और ये इस बात की दलालत है कि ईरान के ये जो निशाने हैं वो अपने अहदाफ पर ठीक बैठ रहे हैं, और ईरान उनसे वो मकसद हासिल करने में मुकम्मल तौर पे कामयाब दिखाई देता है कि जो एक खौफ की फिजा को पैदा करना चाहता है। ठीक, मंसूर साहब मुझे यही वो जी बिल्कुल सही, लेकिन मुझे इसमें एक और चीज बताइएगा, क्या ये जो इस वक्त मौजूदा सूरत हाल है इसको आप मुकम्मल जंग ऑल आउट वॉर की तरफ जाते देख रहे हैं, या अब भी सफारतकारी के जरिए कशीदगी कम होने की कोई गुंजाइश आपको नजर आ रही है? शॉर्टली बताइएगा जी। ये इसमें यकीनन ईरान ने खुद एक चैप्टर जो इस वक्त नॉक किया है, अक़वाम मुत्तहिदा का जो दरवाज़ा नॉक किया है, वो ईरान की इस डिप्लोमेटिक एफर्ट के हवाले से तो उनके मौक़िफ़ का इजहार करता है। पाकिस्तान को यकीनन ऑलरेडी इस प्लेटफॉर्म पे मौजूद है और पाकिस्तान अपने एफर्ट्स कर रहा है, लेकिन ईरान को इस वक्त ज़रूरत है कि वो थोड़ा सा ब्रॉड बेस्ड एक एक्टिविटी करे, क्योंकि उनके इल्म में है कि इस वक्त रूस और चीन जो है माजी में जिस तरीके से उनके साथ खड़े हुए थे आलमी फोरम पे, अब उन्हें दोबारा वो एक्टिवेट करना चाहते हैं, ताकि इस जंग के हवाले से वो एक इफेक्टिव मैकेनिज्म या दबाव पैदा किया जा सके जो अमेरिका जैसे मुल्क के पाए की टक्कर हो, और सिर्फ पाकिस्तान जैसा मैं कहूँगा कमजोर तो नहीं कहना चाहिए, लेकिन रिलेटिवली वो अमेरिका ज़ाहिर है उनको वो इम्पोर्टेंस नहीं देता कि जो वो इन आलमी ताकतों को देता है। पाकिस्तान की एफर्ट्स अपनी जगह काबिल एहतराम है, और यकीनन उसका इजहार खुद वाशिंगटन में भी किया जाता है, डोनाल्ड ट्रंप साहब भी उसके बड़े मोहतरफ हैं, लेकिन वो शायद इसको अभी उस पाए का दबाव नहीं समझते हैं, क्योंकि पाकिस्तान एज सच दबाव इम्प्लाई भी नहीं कर रहा। पाकिस्तान तो एक रास्ता दे रहा है, एक सहूलतकारी का वे आउट निकाल रहा है, पाकिस्तान दे रहा है, बिल्कुल ठीक है। और इसमें यकीनन जो चीन है वो खुद एक स्टेक होल्डर है, तो उसका वहां पे इंटरेस्ट ज्यादा है उस साइड पे इंक्लिनेशन है। बिल्कुल मंसूर जावेद साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का जी, वेरी ग्रेटफुल। नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं जी, मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक जी। नाज़रीन, एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तकरीबन 1 साल बाद कौमी असम्बली की कायमा कमेटियों में वापसी का फैसला कर चुकी है, दूसरी जानिब 5 अगस्त से मुल्क गिर एहतजाजी तहरीक की तैयारियां जारी हैं। अडियाला जेल और कोट लखपत जेल में सियासी मुलाकातों का सिलसिला, मज़ाकरात की बाज़गश्त, वफाकी काबीना में मुमकिना तब्दीलियों के इतलात और हुकूमती हिकमत अमली पर जारी
بحث نے سیاسی ماحول کو مزید سرگرم کر دیا ہے۔ حکومت اپنی معاشی کارکردگی اور استحکام کو اپنی کامیابی قرار دے رہی ہے، جبکہ اپوزیشن سیاسی آزادیوں، مقدمات، عوامی مسائل کو اپنا بنیادی بیانیہ بنا رہی ہے۔ ادھر آزاد جموں کشمیر کے انتخابات میں بھی قومی سیاست کا اہم موضوع بن چکے ہیں۔ تحریک انصاف نے موجودہ حالات کے تناظر میں انتخابات کا بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے، جبکہ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی بھرپور انتخابی مہم میں مصروف ہیں۔ ایسے میں یہ سوال سب سے اہم ہو گئے ہیں کہ کیا ملک ایک نئی سیاسی صف بندی کی طرف بڑھ رہا ہے؟ کیا احتجاج، مذاکرات اور پارلیمانی سیاست ساتھ ساتھ چلیں گے، یا آنے والے ہفتوں میں کوئی بڑی سیاسی پیش رفت سامنے آئے گی؟ اس تمام تر صورتحال پہ بات کرنے کے لیے ویری گریٹفل، مجھے جوائن کیا ہے فواد چوہے صاحب نے، سابق وفاقی وزیر ہیں۔ چوہے صاحب بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا۔ چوہے صاحب فرمائیے گا، اس وقت ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں حکومت اپنی معاشی کارکردگی کو استحکام قرار دے رہی ہے، جبکہ دوسری طرف اپوزیشن احتجاجی تحریک کی تیاری کر رہی ہے۔ آپ کے نزدیک پاکستان کی یہ جو اس وقت سیاسی سمت ہے وہ کس طرف جا رہی ہے؟ کیا سیاسی درجہ حرارت مزید بڑھے گا، یا کسی مفاہمت کے آثار بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں کہیں پر؟ دیکھیں، اس سے زیادہ اگر سیاسی ٹمپریچر کو بڑھایا گیا تو وہ تو پھر خود جو ہے وہ ریاست کے لیے ہی خطرہ بن گیا ہے۔ آپ دیکھ ہی رہے ہیں جو صورتحال بلوچستان میں جس کا ہمیں سامنا ہے، کشمیر میں سامنا ہے، خیبر پختونخوا میں سامنا ہے، ان سارے معاملات کو سامنے رکھتے ہوئے اس سے زیادہ اگر آپ نے ٹمپریچر کو میں بڑھایا تو اس سے بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ بڑی اچھی بات آج یہ ہوئی ہے کہ جمعیت علماء اسلام کا جو وکلا کنونشن ہے اس کو ہونے دیا گیا ہے جی، اور جو چیزیں ہیں وہ آگے بڑھ رہی ہیں۔ ٹھیک، میرے خیال کے اندر کوئی فائدہ نہیں ہے اگر آپ پولیٹیکل ٹمپریچر کو اس سے آگے اور بڑھائیں گے، اس سے پاکستان کی ریاست کے جو چیلنجز ہیں ان میں بے پناہ اضافہ ہوگا، جو کہ کسی طور پہ بھی پاکستان کے لیے اچھا نہیں۔ بالکل ٹھیک ہے۔ تحریک انصاف تقریباً 1 سال بعد قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹیوں میں واپس آ رہی ہے۔ کیا یہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ پارلیمانی سیاست کی طرف واپسی ایک اچھا فیصلہ ہے، اس وقت کی ضرورت ہے، ایک اچھی سیاسی حکمت عملی ہے پاکستان تحریک انصاف کی؟ دیکھیں، اس سے زیادہ جو ہے نا وہ اتنا فرق پڑے گا نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جس طرح سے سیاست کے اندر جب تک کوئی سبسٹینٹیو آپ چینجز لانے کے لیے تیار نہیں ہیں، اسپیشلی آپ جو پولیٹیکل پرزنرز ہیں جب ان کو ریلیف دینے کے لیے تیار نہیں ہیں، تو اس کے نتیجے میں جو پاکستان کا جو پولیٹیکل ٹمپریچر ہے وہ کم نہیں ہوگا۔ اس وقت یہ تو پی ٹی آئی کا ایک اندرونی خلفشار ہے جس کا شکار ہے، اور یہ فیصلہ بھی اسی کا شکار نظر آتا ہے، جہاں پر جو پارلیمانی پارٹی ہے وہ ایکچولی جو حکومتی مراعات ہیں ان کے ساتھ لطف اندوز ہونا چاہتی ہے، وہ چاہتے ہیں ہمیں بس رہنے دیں، اور وہ اپنے جو پولیٹیکل ورکرز ہیں جو جیلوں میں ہیں ان سے اپنے آپ کو ڈسکنیکٹ کر کے بیٹھ گئے ہیں۔ اس کا پی ٹی آئی کو نقصان تو ہوا ہے، لیکن یہ نقصان اس لیے ہوا ہے کہ ایسی لیڈرشپ پی ٹی آئی نے کے اوپر امپوز کی گئی ہے جو بنیادی طور کے اوپر پی ٹی آئی کی تھی ہی نہیں۔ یعنی اچکزئی صاحب ہوں، ناصر عباس ہوں، غور ہوں، ان لوگوں کو پی ٹی آئی کا ورکر تو ان کو نہیں جانتا، لہٰذا آپ جب واپس جائیں گے پی ٹی آئی کا ورکر مزید ناراض ہو، اور فی الحال اس سے جو پرابلم ہے پی ٹی آئی کے وہ مزید بڑھیں گے، کیونکہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کو مشکلات میں ڈال کے چھوڑ کے خود عہدے انجوائے کریں۔ یہی کے پی کی گورنمنٹ کے ساتھ ہو رہا ہے، یہی پارلیمانی پارٹی کے ساتھ۔ بالکل صحیح۔ آپ کی کوٹ لکھپت جیل میں شاہ محمود قریشی، میاں محمود الرشید، دیگر رہنماؤں سے ملاقات ہوئی۔ ان ملاقاتوں میں آئندہ سیاسی لاہ عمل، مذاکرات کی جس کی آپ بہت بات کرتے ہیں، اور احتجاج کے حوالے سے کیا چیزیں آپ دیکھ رہے ہیں؟ اور اسپیشلی ڈاکٹر یاسمین راشد کے بارے میں بتائیے، کیا ان کی صحت کے بارے میں کیا صورتحال ہے؟ جی دیکھیں، یہ سارے لوگ مڈ 70s میں ہیں، ان کے آپریشنز ہو چکے ہیں، بائی پاس ہو چکے ہیں، سو یو کین امیجن کہ کوئی بھی ان میں اس طرح سے کہنا کہ وہ ٹھیک ہے وہ تو صحیح نہیں ہوتا۔ سو تمام ہی یہ جو سارے ہیں، یاسمین راشد جو ہیں کینسر سروائیور ہیں، ان سب کی جو صحت ہے وہ بہت خراب ہے، اور انفارچونیٹلی پارٹی نے بھی جو ہے وہ ان کی طرف کوئی دھیان نہیں دیا اور ان کو ڈیسیژن میکنگ میں کوئی اہمیت نہیں دی۔
اور دوسری طرف جو حکومت کا غصہ ہے, اسٹیبلشمنٹ کا غصہ ہے, وہ بھی انہی کے اوپر جو ہے وہ جا رہا ہے. اس سے یہ لوگ جو ہے کوئی بڑے انفارچونیٹ ٹراما سے گزر رہے ہیں, جو میں سمجھتا ہوں کہ ختم ہونا چاہیے. اور ہماری پوری کوشش یہی ہے کہ کسی طریقے سے ہم حکومت کو, حکمرانوں کو کنونس کر سکیں کہ ان لوگوں کو ریلیف دیا جائے. یہ لوگ جو ہیں وہ 3 سال سے جیلوں میں ہیں, ان لوگوں کا باہر آنا ضروری ہے. یہ باہر آئیں گے تو پھر ٹھیک. لیکن چوہے صاحب, جب آپ کی ان سے بات چیت ہوئی, حکومت سے جب بات ہوتی ہے, کنسرنڈ لوگوں سے بات ہوتی ہے, تو کیا آپ کو لگتا ہے کس طرح چیزیں پیسیفائی ہو سکتی ہیں؟ کیا کریں کہ یہ تمام لوگ جو جیل کے اندر ہیں ان کو ریلیف دیا جائے؟ کوئی وے آؤٹ تو ہوگا, کیونکہ اس وقت جو حکومت میں ہے یا جو پاکستان تحریک انصاف کی قیادت ہے, وہ تو بالکل اپیرنٹ ہی ایسے لگتی ہے کہ صرف باتیں کر رہے ہیں, پریکٹیکلی کچھ نہیں ہو رہا. آپ کی ملاقاتوں کے بعد کوئی وے آؤٹ آپ کو نظر آتا ہے اس میں؟ لیکن وے آؤٹ تو یہی ہے نا کہ یہ جو لیڈرشپ ہے, جو گجرانوالہ کے کارکنان ہیں جن کو 5 سال سزا ہوئی ہے, 3 سال سے وہ جیل میں ہیں, ان کی بیلیں فکس نہیں ہو رہی, تو اتنا وے آؤٹ تو ہونے میں کوئی پرابلم نہیں ہے کہ ان لوگوں کو آپ جو ہے وہ بیلیں دینی ہے. آپ نے بیلیں تو آپ دینا, ان کی بیسیکلی تو یہ ہے کہ ان کا کیسز وداؤٹ انفلوئنس سنے جائیں تو یہ سارے باہر آ جاتے ہیں. تو آپ ان کو, لیکن یہ فیصلہ تو ظاہر ہے, دیکھیں یہ فیصلہ کرنا ہے حکمرانوں نے, ٹھیک, اور انہوں نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ملک میں سیاسی ٹمپریچر نیچے لانا ہے یا نہیں لانا. ٹھیک, میں یا عمران اسماعیل ہیں یا محمود مولوی ہیں, ہم تو کوشش کر سکتے ہیں, ہم نے کوشش کی ہے. پی ٹی آئی کی طرف سے پہلے بالکل اسپیس ہی نہیں تھی. اب پی ٹی آئی کے اندر بھی ایک بہت بڑا یہ جو ہمارا جو مطالبہ تھا کہ بات چیت ہونی چاہیے, اسپیس دینی چاہیے, اب پی ٹی آئی کے اندر بھی ایک بڑا جو طبقہ ہے, میں سمجھتا ہوں کہ وہ اب اس صورتحال کا حامی ہے کہ بات چیت سے ہی آگے بڑھا جا سکتا ہے. سو پی ٹی آئی کے اندر اب سپیس کریٹ ہو گئی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ دوسری طرف سپیس جو ہے وہ عملی طور کام کرنے کی کب کریٹ ہو. چوہے صاحب, حکومت کہتی ہے کہ کوئی سیاسی ٹیمپریچر ہائی ہوا ہی نہیں. وہ کہتے ہیں ہم سب کچھ بہت بہترین طریقے سے مینج کر رہے ہیں, اکانومی کام کر رہی ہے, پاکستان گرو کر رہا ہے, ہم پوری دنیا میں صلح کرا رہے ہیں, ہماری سچویشن بالکل کلیئر ہے. پولیٹیکل جو ڈسکشن ہے وہ بالکل ارریلیونٹ اس وقت ایوانوں کے اندر ہے, حکومتی ایوانوں اور کنسرنڈ اداروں میں. دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ تو خیر حکومت جو مرضی کہتی رہے, اس کے اوپر تو دیکھیں نا, کیا اس کے اوپر کیا کمنٹ کیا جا سکتا ہے. حکومت تو یہ نہیں کہے گی, میرا خیال ہے کہ کوئی ایسا یہ کوئی سرپرائزنگ بات نہیں ہے اگر حکومت یہ کہتی ہے. بٹ میں آپ کو بتاؤں کہ ایون پرائیویٹ میٹنگز میں جو سینئر منسٹرز ہیں وہ بھی یہ بات نہیں کہتے ہیں, اور موسٹ آف دا جو پی ایم ایل این یا پیپلز پارٹی کے جو ممبرز ہیں اسمبلی کے, وہ بھی سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں پولیٹیکل ٹیمپریچر نیچے آنا چاہیے, اور اس کے لیے وہ سمجھتے ہیں بات چیت ہونا چاہیے. سو یہ ایک رائے ہو سکتا ہے یہ ہو کہ بالکل صحیح اور کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن اوور ویلمنگ رائے نون لیگ میں اور پیپلز پارٹی میں بھی یہی ہے کہ معاملات جو ہیں وہ صحیح نہیں ہیں اور ٹیمپریچر کو نیچے لانے کی ضرورت ہے. اور اسی لیے ہماری جب بھی ملاقات ہوتی ہے لوگوں سے, ہم نے کبھی یہ بات نہیں سنی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پولیٹیکل ورکرز کو نہیں چھوڑنا یا نہیں کرنا. وہ ولنگ ہے, لیکن میرے خیال کے اندر پہلے پی ٹی آئی کے اندر سپیس نہیں تھی, پی ٹی آئی میں اب سپیس پیدا ہو گئی ہے, اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے. بالکل. عمران خان تک پارٹی قیادت کی رسائی محدود ہے, ایسے حالات میں پارٹی کے یہ جو بڑے فیصلے ہیں یہ کس طریقے سے ہوں گے؟ سی ایم کے پی کا کردار ہم دیکھ رہے ہیں, ملنے نہیں دیتے, بہنوں کو نہیں ملنے دیتے. کیا قیادت کے درمیان آپ کو لگتا ہے کوئی مؤثر رابطہ یا کوئی اتفاق رائے موجود ہے کہ کس طرح اس ڈیڈ لاک کو توڑا جائے ملاقاتوں کو لے کر؟ ان لوگوں کی ملاقاتوں کو کوئی اہمیت بھی نہیں ہے. اصل بات تو یہ ہے کہ حکومت یہ فیصلہ کرے کہ انہوں نے ٹیمپریچر اگر نیچے لانا ہے تو پھر جو کوٹ لکھپت کی لیڈرشپ ہے اس کو رہا کریں اور ان کی عمران خان سے ملاقات کریں. ٹھیک ہے. موجودہ لیڈرشپ جو ہے اس کی ملاقاتوں کا کوئی فرق نہیں پڑے گا. بہنوں تو ٹھیک ہے ان کی ملاقات کرائیں, بیکاز وہ فیملی ہیں, ان کو ان کی خیریت کا پتہ لگنا چاہیے, لیکن اس سے زیادہ تو دیکھیں وہ فیصلے نہیں کر سکتے. آپ نے دیکھ ہی لیا ہے کہ ان کی جو پولیٹیکل سینس ہے وہ بھی آپ نے دیکھ ہی لیا ہے وہ کتنے کے. لہٰذا سوائے اس کے کہ ہم کوٹ لکھپت کے جو لیڈرشپ ہے اس کو سامنے لائیں اور ان کے ذریعے آگے بڑھنے کی کوشش کریں, اور کوئی راستہ ہے نہیں. اب یہ فیصلہ حکومت نے کرنا ہے
کہ وہ ٹمپریچر نیچے لانا چاہتے ہیں یا نہیں لانا چاہتے. اگر وہ نہیں لانا چاہتے تو دیکھیں میرے اور آپ کے کہنے سے تو انہوں نے یہ فیصلہ ہی نہیں کرتا. بالکل ہم تو سمجھتے ہیں کہ اس کو نیچے لانے کی ضرورت ہے. پاکستان میں آپ دیکھیے ڈیفینس منسٹر نے کہا ہے کہ 4300 لوگ شہید ہو گئے. اس وقت جو سب سے بڑا اگر ریاست کا مسئلہ ہے نا وہ یہ ہے کہ کشمیر ہو, کے پی ہو, بلوچستان ہو, وہاں پہ یہ لڑائی فوج صرف اکیلی لڑ رہی ہے. جو فیڈرلسٹ پارٹیز ہیں, چاہے وہ پیپلز پارٹی ہے, چاہے نون لیگ ہے, چاہے پی ٹی آئی ہے, وہ اس جنگ میں جو روایتی پارٹنرشپ ہوتی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وفاق کے لیے, وہ موجود نہیں. اور آپ دیکھیں کہ وہاں پہ سوائے سرفراز بگٹی کے کوئی اور آدمی کبھی بات ہی نہیں کرتا. اسی طرح سے جو کے پی ہے وہاں پہ جو تینوں بڑی فورسز ہیں, جے یو آئی ہے, پی ٹی ایم ہے اور پی ٹی آئی ہے, تینوں بہت فاصلے پہ کھڑے. اور ایون نون لیگ میں سوائے زرداری اور شریف فیملی کے جو کہ اقتدار میں ہیں, فائدے لے رہے ہیں, کوئی کارکن اس لڑائی میں حصہ ڈالنے کو تیار نہیں ہے. یہ ایک بہت بڑا ریاستی چیلنج ہے. اور آپ کو اپنی جو فیڈرلسٹ پارٹیز ہیں ان کے ساتھ جو سلوک ہوا ہے اس کی وجہ سے آج جو ہے وہ پاکستان میں یہ بحران ہے. اور اس کو آپ اگر ختم کرنا چاہتے ہیں آپ کو سیاسی ٹمپریچر نیچے لانا پڑے گا. نہیں ختم کرنا چاہتے تو پھر ٹھیک ہے, پھر تو چل ہی رہا. آزاد کشمیر کی ابھی آپ بات کر رہے تھے, انتخابات میں تحریک انصاف نے بائیکاٹ کیا, نون لیگ ادھر پارٹی میں حصہ لے رہی ہے, پاکستان پیپلز پارٹی لے رہی ہے اس میں حصہ. کہاں مسئلہ ہے, کیوں نہیں تحریک انصاف نے حصہ لیا؟ کیا جا رہا ہے کہ جی پریشر بڑھانے کے لیے اس لیے تحریک انصاف اس پورے پروسیس سے آؤٹ رہی؟ یہ تو عجیب بات ہے, تحریک انصاف کو حصہ لینے کہاں دیا جا رہا ہے؟ یعنی ان کو انلیگل ڈکلیئر کر دیا گیا, انتخابی نشان لے لیا گیا. جو 2-4 بندے جو پی ٹی آئی کے نام کے اوپر بات بھی کرتے تھے ان کو اٹھا کے جیلوں میں ڈال دیا. تو یہ تو کہنا کہ انہوں نے بائیکاٹ کر دیا بڑی عجیب سی بات ہے. فیکٹ اس کہ پی ٹی آئی کو حصہ نہیں لینے دیا گیا آزاد کشمیر کے الیکشنز میں, اور اسی طرح سے ٹی بی میں حصہ نہیں لینے دیا گیا, اس سے پہلے پاکستان میں حصہ نہیں لینے دیا گیا. اور یہ ایک بڑی احمقانہ اسٹریٹجی ہے, کیونکہ اس سے ہو یہ رہا ہے کہ دیکھیں یا تو آپ حکمت عملی بنائیں کہ آپ الیکشن ہی نہ کریں. ٹھیک, جب آپ الیکشن کراتے ہیں اور کہتے ہیں کہ سیاست نہیں ہوگی لیکن الیکشن ہوں گے, اس سے ہر گلی محلے میں آپ کا ایک جو نفرت ہے وہ چلی جاتی ہے. بالکل صحیح. یہ بہت ہی اسٹوپڈ اسٹریٹجی ہے کہ آپ کہیں کہ سیاست تو ہم نے نہیں کرنے دینی لیکن الیکشن ہوں گے. بالکل ٹھیک. یہ بہت میں سمجھتا ہوں کہ یہ اسٹریٹجی کو بدلنا ہے, یا تو پھر آپ سسٹم بنا لیں جس میں الیکشن نہ ہو. بالکل ٹھیک. اگر آپ نے الیکشن کرانے ہیں پھر آپ کو سیاست کی اجازت دینی پڑے گی. بالکل صحیح. چوہے صاحب, مولانا فضل الرحمان کے بیان کے اوپر بہت ساری بات چیت ہو رہی ہے, ہر جگہ سے ہی بات ہو رہی ہے. جو نورین نیازی ہیں ان کے بیان کے اوپر بہت سارا کرٹیسزم ہو رہا ہے. کیسے دیکھا ہے آپ نے یہ کیا صورتحال کیوں اگنائٹ ہوئی؟ مولانا کی صورتحال کیوں اس حد تک اگنائٹ ہو گئی کہ ان کو یہ سب کچھ کہنا پڑا, اور بعد میں اب کہا جا رہا ہے کہ جی وہ ان کے جو انہوں نے کہا تھا اس سے برعکس باتیں پھیلائی جا رہی ہیں, ڈال دیٹ. اور جو نورین نیازی والی سٹیٹمنٹ ہے اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دونوں بیان جو ہیں وہ نامناسب ہیں. دونوں بیان جو ہیں وہ ان کی کوئی آئی وڈ سے کچھ سمجھ اس کے پیچھے نہیں ہے. اور پرابلم یہ آ رہی ہے کہ جو میں نے آپ کو پہلے عرض کیا نا کہ جو یہ لڑائی میں جو یہ پارٹیز ہیں وہ کلیئر نہیں ہیں, یہ ان کا اظہار ہے. مولانا فضل الرحمان ہو, اچکزئی ہو, یہ نیشنلسٹ پارٹیز. اب پرابلم یہ ہے کہ یا جب آپ نیشنلسٹ پارٹی آپ فیڈرلسٹ پارٹیز کو ختم کر دیتے ہیں تو پھر اس طرح کی جو پیریفری کی پارٹیز ہیں وہ مضبوط ہوتی ہیں. اب آپ نے ان کو پہلے آپ نے نیشنل پارٹیز کو ختم کیا, اب آپ ان کو خلاف پنگا کیسے لے سکتے ہیں؟ اور ریاست کو اگر اتنی لڑائی بڑھاتی جائے گی, لسی کے اندر اور پانی ڈالتے جائیں گے, آپ کو نقصان ہو. یہ نہیں کہ انہوں نے کوئی بیان جو ہے وہ عقل مندی کا کو دیا ہے, بہت ہی احمقانہ بیان دیے ہیں. لیکن دیکھیں آپ ایک ملک ہے اور آپ نے دیکھنا یہ ہے کہ ان کے آپ کے جھگڑے بڑھانے ہیں یا کم کرنے ہیں. مولانا فضل الرحمان کو اس وقت پچ کرنا ریاست کے اگینسٹ مناسب نہیں. بالکل صحیح, بالکل ٹھیک. فواد چوہے صاحب بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا, ویری گریٹفل. ناظرین, وقت ہی بتائے گا کہ پاکستان کی سیاست محاذ رائی کی طرف بڑھتی ہے یا مفاہمت کا کوئی نیا رستہ نکلتا ہے. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, میرے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. جی ناظرین, پاکستان کی معیشت میں جہاں مثبت معاشی اشاریوں کے ساتھ کئی بنیادی سوالات بھی جنم لے رہے ہیں ایک طرف,
बैरून मुल्क पाकिस्तानियों ने गुज़िश्ता माली साल के दौरान रिकॉर्ड 41 अरब 59 करोड़ डॉलर की तरसीलात ज़र भेज कर मुल्की मईशत को बड़ा सहारा दिया, जबकि पूरे माली साल में 1.84 अरब डॉलर का करंट अकाउंट सरप्लस भी रिकॉर्ड किया गया। लेकिन हैरानकुन तौर पर सिर्फ एक माह बाद जून 2026 में करंट अकाउंट 64 करोड़ 90 लाख डॉलर खसारे में चला गया, जो कि गुज़िश्ता 3 बरस की बुलंद तरीन सतह करार दिया जा रहा है। सवाल ये है कि आखिर ऐसा क्या बदल गया कि सरप्लस से खसारे तक का सफ़र सिर्फ एक माह में तय हो गया। दूसरी जानिब हम देखते हैं कि इक़्तिसादी उमूर की डिवीज़न के मुताबिक गुज़िश्ता माली साल में पाकिस्तान को 16 अरब डॉलर से ज़ायद के बैरूनी कर्जे, ग्रांट्स और माली मावनत हासिल हुई। अगरचे हुकूमत 19.92 अरब डॉलर का सालाना हदफ हासिल ना कर सकी, सिर्फ जून 2026 में ही 4 अरब डॉलर से ज़ायद के बैरूनी फाइनेंसिंग हासिल की गई, जबकि सऊदी अरब ने 3 अरब डॉलर के नए डिपॉजिट्स, 1 अरब डॉलर का कर्ज और 1 अरब डॉलर की उधार तेल सहूलत फराहम की। इसके अलावा चीन, आलमी बैंक, एशियाई डेवलपमेंट बैंक, IMF और दीगर अदारों से भी अरबों डॉलर्स की मावनत हासिल हुई। तो सवाल यह है कि जब रिकॉर्ड्स तरसीलात ज़र भी आ रही हों, बैरूनी फाइनेंसिंग भी मुसलसल मिल रही हो, तो फिर करंट अकाउंट खसारा क्यों बढ़ रहा है? क्या दरामदाद में इजाफा इसकी बुनियादी वजह है, या मईशत अब भी कर्जों के सहारे चल रही है? ये कर्जे कहाँ खर्च हो रहे हैं? आम शहरी को इनसे क्या फ़ायदा पहुँचा? और पाकिस्तान कब तक बैरूनी वसाइल पर इन्हिसार करते हुए अपनी मईशत को संभाला देता रहेगा? इस तमाम सूरत पे बात करने के लिए आई एम वेरी ग्रेटफुल, मुझे ज्वाइन किया है दानियाल अजीज साहब ने। साबिक वफाकी वजीर हैं, इकॉनमी को बड़ा समझते हैं। दानियाल साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। सबसे पहले फरमाइएगा, हुकूमत गुज़िश्ता माली साल में 19.92 अरब डॉलर की बैरूनी फाइनेंसिंग का हदफ हासिल ना कर सकी और 3.72 अरब डॉलर की कमी रही। इसकी वजूहात क्या थी और क्या इसका असर तरक्याती मंसूबों या बजट पर भी पड़ेगा? जी, अब इसमें वाज़ेह तौर पर, जैसे कि आपको मालूम होगा, पाकिस्तान इस वक्त जितने भी हमारे पास ज़र मुबादला के ज़ख़ीरे हैं वो तकरीबन 13 अरब डॉलर तक वो मुख्तलिफ ममालिक से हमने लोन लिया हुआ है जी। और अभी UAE ने अपना 3 अरब डॉलर वापस मांग लिया, तो फिर हमें एमरजेंसी उसकी अरेंजमेंट करनी पड़ी सऊदी अरेबिया से 3 अरब और। ठीक, ये इस बात का सबूत है कि हमारे लिए बड़ी मुश्किलात है तमाम, बावजूद पैंडा बॉन्ड के और यूरो में हमने दोबारा से फ्लोट किया, लेकिन इसके बावजूद जो हमारी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट और प्राइवेटाइजेशन प्रोसीड्स वगैरह उस तरह से सामने बरूए कार नहीं आ सकी जैसे आनी थी। हत्ता कि हमने तकरीबन कोई 10 बिलियन डॉलर अपनी मार्केट से भी खरीदा है, जिसकी वजह से महंगाई भी हुई है और लोगों को जो डॉलर की कीमत कम होनी थी वो नहीं हो सकी। बहरहाल इस सूरत हाल में फिर पाकिस्तान को इसका सामना करना पड़ा। ठीक, ये अभी हमने देखा है कि जून में, सिर्फ जून के महीने में 4 अरब डॉलर से जायद की बैरूनी फाइनेंसिंग हासिल की गई। क्या ये मामूल की फाइनेंसिंग आपने देखी, या ज़र मुबादला के ज़खायर और बैरूनी अदाइयों के जो एक दबाव था उसका भी रिजल्ट आप समझते हैं, इन एडिशन टू ये जो हमसे विड्रॉ हुआ था ऑफ UAE? जी बिल्कुल, ये पाकिस्तान तो हर जगह से फॉरेन एक्सचेंज इकट्ठी करने की कोशिश कर रहा है। तो ये जो मुख्तलिफ हमारे डोनर प्रोग्राम्स हैं, जैसे वर्ल्ड बैंक के हैं या IMF की पेमेंट एक आई, आपने देखा, उसकी शराइत पूरी करके, और इस तरह से ये पैसे आते रहते हैं मुख्तलिफ अदवार में। लेकिन बुनियादी तौर पर जो कमी महसूस हो रही है वो ये है कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में नहीं आ रही। ठीक, तो इसकी वजह से जो हमारे पास जो रेमिटेंसेस हैं वो कदरे ज्यादा आई हैं इस दफा, और कुछ और शोबों में जैसे कि IT वगैरह है उसमें से हमारे रिटर्न ज्यादा आए हैं, जिसमें थोड़ा सा कवर हो गया, लेकिन फिर भी खला तो है। बिल्कुल सही। आप काफी जिक्र करते हैं, अगर मैं उस बात को थोड़ा सा कंटिन्यू करूं कि सऊदी अरब, चीन, आलमी बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक, IMF की मुसलसल माली मावनत को आप किस तरह अब देख रहे हैं? क्या पाकिस्तान का बैरूनी इन्हिसार पहले से ज्यादा बढ़ चुका हुआ है, और क्या इसका कोई अब वे आउट आपको जाते नजर आता है? जी, वे आउट तो बिल्कुल है। फिलहाल आप देखें जो IMF है वो तो अल-अलानिया एक स्टेबिलिटी का अदारा है, वो तो कहता ही नहीं कि मैंने एशियन टाइगर बनाने हैं, वो तो कहता है मैंने जिंदा रखना है आपको। तो जब वो तो हमारे पे है कि हमने एशियन टाइगर वाली गुफ्तगू क्या करनी है और वो प्रोग्राम क्या बनाना है। लेकिन अफसोस से ये
حکومت مکمل طور پر فیل ہو گئی ہے اور یہ بالکل مشکل سے آئی ایم ایف کے ہاتھوں پورے کر رہے ہیں، نہ کہ یہ وہ سوچ یا گفتگو کر رہے ہیں کہ ہم ایشین ٹائیگر کیسے بنیں گے. تو یہ سمجھتے ہیں کہ صرف آئی ایم ایف کی چیزیں پوری کر کے ہی ہماری معیشت ٹھیک ہے. ایسے نہیں ہونا، یہ صرف اسٹیبلٹی ملنی ہے. اسی لیے 4 سال سے اسٹیبلٹی کا رونا رو رہے ہیں اور اس سے نکل نہیں پا رہے. حکومت ابھی ہم نے دیکھا کہ نیا پاکستان سرٹیفکیٹس کی بات کریں، کمرشل بینکوں اور دیگر ذرائع سے بھی اربوں ڈالر حاصل کیے ہیں. ان قرضوں کا کتنا حصہ آپ کو لگتا ہے ترقیاتی منصوبوں پر، اور کتنا جو قرضوں کا یا بجٹ کا خسارہ ہے؟ کیونکہ ایک میجر پورشن اس طرف جا رہا ہے. جب ایک میجر پورشن آپ کے خسارے یا ڈیٹس کی طرف جا رہا ہے، ڈیٹ سروسنگ میں، تو پھر ملک کے اندر ترقی کس طرح آئے گی؟ یہ سمجھ سے بالاتر ہے. اب ترقی اس طرح سے آئے گی جی، جب تک آپ کے بینکاری نظام تیار نہیں ہوگا کہ پاکستان میں کوئی پوزیشن لیں. یہ گاڑی کی لیسنگ اور مختلف قسم کے کریڈٹ کارڈ اور یہ شارٹ ٹرم ورکنگ کیپٹل کے علاوہ جب تک یہ تیار نہیں ہوں گے کہ یہ 10 15 20 سال کی انویسٹمنٹ جو کہ پروجیکٹ فنانسنگ ہے اس طرف نہیں لوٹیں گے تو پاکستان میں گروتھ نہیں ہوگی. تو یہ بڑی پرابلم ہے جو کہ پاکستان سیٹل نہیں کر پا رہے ہیں. جب سے بینکس پرائیویٹائز ہوئے ہیں تو ان کا جو ڈیوریشن ایکسپوجر ہے ایک ایک لون کا وہ تقریباً آدھا رہ گیا. یعنی اگر پہلے 15 سال تھا تو اب وہ 7 سال رہ گئے. تو اس طرح سے پھر تو ڈیولپمنٹ نہیں ہوتی. تو ہمارے بینکس کو گو کہ یہ کمرشل بینکس کہلاتے ہیں، انویسٹمنٹ بینک نہیں کہلاتے، لیکن ان کو اپنی پوزیشن لانگ کرنی پڑے گی اور پھر جا کے پاکستان میں وہ سرمایہ کاری ہوگی جو کہ پلانٹ اینڈ مشینری اور پروڈکشن کی طرف ہے اور پھر پیداوار بڑھے گی. یہ پرابلم ہے پاکستان میں جو اس وقت حل نہیں ہو رہی. بالکل صحیح. اگر ہم اس وقت اعداد و شمار کی بات کریں تو پاکستان اب برآمدات، صنعتی پیداوار اور سرمایہ کاری کی بجائے ترسیلات زر اور قرضوں پر زیادہ انحصار کر رہا ہے. یہ جو اسٹریٹجی ہے اس وقت، اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں حکومت کی؟ بالکل یہ اسٹریٹجی فیل ہے. اور جب تک یہ برابری کا ٹیکس جو فلسفہ انہوں نے خود کہا اور پھر اسے بھاگ گئے، وہ جب تک نہیں کریں گے کہ جہاں بھی انکم ہے اس کو برابری کا ٹیکس کیا جائے، انکم جو آپ کا ٹیکس نیٹ ہے اس کو وائڈن کیا جائے، براڈن کیا جائے، تب تک سے یہ معاملہ حل نہیں ہوگا. اور آپ اسی بیچاری کلاس جو ٹیکس دیتی ہے اس کو نچوڑتے چلے جائیں گے، آخرکار وہ بھاگ جائیں گے سارے جیسے بھاگ رہے ہیں. بالکل صحیح. کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ پھر بڑھ رہا ہے، قرضوں کی ضرورت بھی برقرار ہے. یہ جو استحکام حکومت کلیم کر رہی ہے کہ جی ہم استحکام کر رہے ہیں، ہم سٹرکچرل ریفارمز لا رہے ہیں اور اس سے ملک آگے جائے گا، لیکن جتنے اکانومسٹ ہیں وہ کہہ رہے ہیں ہم نے اگلے آئی ایم ایف پلان کے اندر بھی جانے والے ہیں. اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ ایک طرف جو گورنمنٹ کہہ رہی ہے اور ایک طرف جو اکانومسٹ کہہ رہے ہیں. بالکل اکانومسٹ درست کہہ رہے ہیں جی. ان کے پاس کسی قسم کا کوئی پلان نہیں ہے کہ یہ گروتھ کی طرف جائیں. ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہے کہ جو نان فورن ایکسچینج ڈیمانڈنگ گروتھ جو کہ بوم بس سائیکل کریٹ کرتی ہے اس کو ہم کیسے نپٹائیں. ان کے پاس سرا ہی نہیں مل رہا ان کو. تو اس لیے یہ مکمل طور پر گورنمنٹ فیل ہو چکی ہے اور باتیں آگے شروع ہو گئی ہیں. تمام اینکر باتیں کر رہے ہیں، اخباروں میں آنی شروع ہو گئی ہے کہ اب صرف یہ حکومت تو چلے گئی ہے، فیصلہ یہ ہونا ہے کہ آگے کرنا کیا ہے. جیسے ہی وہ فیصلہ ہوگا ان کو چلتا کر دیا جائے گا، کیونکہ ان کے پاس کوئی فارمولا ہی نہیں ہے. یہ مکمل طور پر فیل ہو گئے. یہ جو پیٹرول کی پرائسز ایک دم ابھی انہوں نے پھر بڑھائی ہیں اور اس کے بعد اس کو ڈیلی میکنزم پہ کر دیا ہے، لوگ بڑا اس سے تکلیف محسوس کر رہے ہیں. ایون جو پیٹرول مالکان ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم بھی اس کو کیلکولیٹ نہیں کر سکتے. اس کی ضرورت کیوں پیش آئی حکومت کو اس وقت؟ میں آپ سے کہہ رہا ہوں جی، اور آپ کے پروگرام کے میں نے متعدد بار یہ آپ کو پہلے وارن کر دیا تھا کہ پاکستان میں مہنگائی کا فلڈ آ رہا ہے، تیاری پکڑ لیں. مہنگائی کا فلڈ آ رہا ہے، تیاری پکڑ لیں. اب 15% پہ ہماری سینسٹیو پرائس انڈیکس چلے گئی ہے، ڈبل ڈیجٹ میں ہماری سی پی آئی ہے. تو اس کی وجہ سے کلیئرلی آپ کو پتا چل گیا کہ جو میں نے باتیں کی تھی آپ ہی کے پروگرام میں، آپ شک ریکارڈنگ نکال کے دیکھ لیں، درست کی تھی. اور میں ابھی آپ کو ایک اور خبر دے رہا ہوں، یہ آنے والے پورے مالی سال میں یعنی اگلے سال کے اینڈ تک بھی ہم ڈبل ڈیجٹ میں ہی رہیں گے اور ان کے پاس کوئی منصوبہ نہیں ہے اس کو کیسے حل کرنا ہے، کیسے ٹیکل کرنا ہے. اس لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ ان سے بہتر یہی ہے کہ یہ چلے جائیں. اب بالکل صحیح. دانیال عزیز صاحب، تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا جی، ویری گریٹفل. ناظرین، پاکستان آج ایک ایسے دوراہے پر کھڑا ہے جہاں ایک طرف 2010، 2022 اور حالیہ 2025 کے تباہ کن سیلابوں نے ہزاروں جانیں متاثر کی، لاکھوں افراد کو بے گھر کیا اور معیشت کو اربوں ڈالر کا نقصان پہنچایا، جبکہ دوسری طرف پانی کی مسلسل بڑھتی ہوئی قلت مستقبل کے لیے خطرے کی گھنٹی بن چکی ہے. یہ حقیقت اب کسی سے پوشیدہ نہیں کہ پانی کو ذخیرہ کرنا صرف ترقیاتی منصوبہ نہیں بلکہ قومی بقا، غذائی تحفظ، توانائی اور معاشی استحکام کا بنیادی تقاضا بن چکی ہے. افسوس یہ کہ تربیلا اور منگلا کے بعد پاکستان آج تک
कोई बड़ा आबी ज़ख़ीरा तामीर नहीं कर सका, जबकि हर साल करोड़ों एकड़ फुट मीठा पानी समंदर में बह जाता है, क्योंकि हमारे पास इसे महफूज करने के मतलूबा सलाहियत मौजूद नहीं। दूसरी जानिब आबादी में मुसलसल इजाफा, मौसमियाती तब्दीली, ग्लेशियर्स की तेज़ी से पिघलना और बारिशों के बदलते पैटर्न्स ने सूरत हाल को मज़ीद पेचीदा बना दिया है। मुल्क के तकरीबन 90% ज़रई मईशत दरियाए सिंध के निज़ाम पर इन्हिसार करती है, लेकिन पाकिस्तान सिर्फ चंद हफ्तों का पानी ज़ख़ीरा करने की सलाहियत रखता है, जबकि दुनिया के कई ममालिक महीनों बल्कि साल भर की ज़रूरत के मुताबिक पानी महफूज करते हैं। उधर द्यामीर भाषा डैम जैसे कौमी मंसूबे माली वसाइल की कमी और सुस्त रफ्तार पेशरफ्त का शिकार है, जबकि नीलम झेलम हाइड्रो पावर मंसूबे तकनीकी खराबियों के बायस बरसों से अपनी मुकम्मल इस्तेदाद पर कायम नहीं कर सक रहे, जिससे कौमी खजाने को भारी नुकसान बर्दाश्त करना पड़ रहा है। नाज़रीन, हर बड़े सैलाब के बाद हम नुकसानात का तखमीना लगाते हैं, मुतासरीन की बहाली के ऐलानात करते हैं, मगर पानी को महफूज बनाने की कौमी हिकमत अमली पर वो रफ्तार आज भी दिखाई नहीं दे रही जिसकी मुल्क को इस वक्त अशद ज़रूरत है। सवाल बहुत सादा है और यही है कि क्या पाकिस्तान डैमों और आबी ज़खायर की तामीर को अब भी सिर्फ एक तरक्याती मंसूबा समझेगा या इसे कौमी सलामती, मईशत और आने वाली नस्लों के मुस्तकबिल का फैसला कुन मामला मानता है, और अगर मानता है तो उस पर अमल दरामद कब करेगा? क्या हम अगले सैलाब से पहले तैयार होंगे या एक और साने का इंतज़ार करेंगे? इसके साथ ही मुझे मंसूर आज़म काजी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।